حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا پڑھا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. ترجمہ: اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ایمان لائے آپ پر اور جو دین آپ لائے ہیں اس پر بھی، تو کیا اب بھی آپ ہمارے بارے میں گمراہی کی طرف مائل ہونے سے ڈرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، کیونکہ دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے، وہ جس طرح چاہتا ہے انہیں پھیر دیتا ہے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک.